شب قدر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھے جانے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کرنے کے لیے حکم ارشاد فرمایا، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني. اے اللہ، تو معاف کرنے والا ہے، معافی کو پسند فرماتا ہے، پس تو مجھ کو معاف فرما دے. آمین یا رب العالمین.